इमरान खान कहते हैं कि मेरे खिलाफ साजिश हुई और अमेरिका ने साजिश की। मेरा ख्याल है खत तो एक हकीकत है। इमरान खान खुद शुक्रिया अदा कर चुके हैं पीडीएम का कि आपका शुक्रिया कि आपने मुझे फिर से अवाम में जाने का मौका दिया। लेकिन असल बात तो यह है कि वो पहले वजीर आजम थे, अब नहीं रहे। नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे? जेल जाना तो मेरा ख्याल है मुनासिब नहीं है कि एक भाई प्राइम मिनिस्टर बैठा और दूसरा जेल गया हो। हुकूमत बनाने की पोजीशन में कौन सी पार्टी है? पीटीआई भी अच्छा मुकाबला करेगी, पहले से ज्यादा वोट लेगी। पहले से ज्यादा वोट लेगी? पहले से ज्यादा वोट लेगी लेकिन सीटें कम लेगी। जब वोट पहले से ज्यादा लेगी, सीटें कम लेगी, आमिर लियाकत को कोई मशवरा देना चाहिए? मेरा ख्याल है उन्हें चौथी शादी तो करनी चाहिए। आप अकेले रह गए हैं, फिर किसी को कैद करना, किसी को जेल में रखना, ये मुझे पसंद नहीं है। तो मैंने सारे वो परिंदे रखे हैं जो आज़ाद करते हैं। पब्लिक न्यूज में खुशामदीद, मैं हूं आपका मेजबान वजाहत खान। नाज़रीन, आज हम आपको एक ऐसी शख्सियत से मिलवाने लाए हैं जो किसी भी तारुफ की मोहताज नहीं है, बल्कि अगर उनको सहाफ़त का एक मोतबर और एक सबसे बड़ा नाम कहा जाए तो ये भी गलत ना होगा। अपने नरम लहजे के साथ जिस तरह वो सवालों की चोट लगाते हैं, शायद ये खासा और ये मलिका किसी दूसरे सहाफ़ी को अबूर नहीं है। उनका एक मखसूस लहजा ही उनकी पहचान है। यकीनन मेरा तारुफ तो आप समझ गए होंगे मैं किनके बारे में बात कर रहा हूँ। आइए आपकी उनसे मुलाकात भी करवाते हैं। तो फाइनली सुहेल वड़ाइच साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की सहाफ़त में अब तो कोई ऐसा नाम नहीं है बड़ा जिसका आपने इंटरव्यू ना किया हो। ये बताइएगा, सबसे यादगार इंटरव्यू आपका किसके साथ रहा जो आपको अभी तक याद हो? मेरा ख्याल है कि जो सीनियर पॉलिटिशियन थे उनके साथ मेरे इंटरव्यूज़ बड़े यादगार रहे हैं। मतलब नवाब अकबर बुख्ती, नवाब नसरुल्लाह खान, काजी हुसैन अहमद, मियाँ तुफ़ैल मोहम्मद, अजमल खटक, वली खान, ये सारे वो लोग हैं जो अपने ज़माने के बहुत बड़े लोग थे। अब की सियासी लौट से अगर उनका मुवाजना किया जाए, शहबाज शरीफ साहब, मुवाजना है ही नहीं, वो बहुत बड़े लोग थे। अच्छा, बहुत बड़े, उनका विजन बहुत बड़ा था। जो तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं वो तो अक्सर इमरान खान को कायदे सानी क्या लक़ब देते हैं, उनके बारे में क्या कहेंगे आप? इमरान खान अच्छे हैं, ट्रूथफुल हैं, ऑनेस्ट हैं, बड़े दिलेर हैं, लेकिन ज़ाहिर है मेरा ख्याल है कि कोई विजनरी पॉलिटिशियन नहीं है। बहुत बड़े ऐसे पॉलिटिशियन नहीं है कि जिनके पास कोई ऐसा एजेंडा हो जिससे मुल्क तब्दील हो सकता है। गवर्नमेंट के अंदर उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी। वो एज ए अपोजिशन लीडर तो बड़े कामयाब हैं। अच्छा सुहेल साहब, सियासी बातें तो आपसे चलती ही रहेंगी। माशाल्लाह आपका घर देखा है कि बड़ा एक पता लगता है कि किसी साहिब ज़ौक़ का घर है। जिस तरीके से आपने मोर रखे हुए हैं, कबूतर ज़्यादा वो मैंने देखे हैं चरिंद परिंद जो आम आज़ाद पंछी हैं। मैं असल में कैद परिंदों को पसंद नहीं करता। वही इसकी वजह क्या ये आप कि मुझे कोई भी कैदी अच्छा नहीं लगता। किसी को कैद करना, किसी को जेल में रखना, ये मुझे पसंद नहीं है। तो मैंने सारे वो परिंदे रखे हैं जो आज़ाद करते हैं। जब आप इंटरव्यू करते हैं, बड़ा दिलचस्प आपका इंटरव्यू होता है। जो देखने वाला है सामने है या जो नाजिर है हमारा, वो जब आपका इंटरव्यू देखता है तो उसकी नज़र नहीं हटती जब तक मुकम्मल ना हो जाए। अक्सर आप बेडरूम तक चले जाते हैं वहाँ पे। ये आइडिया कहाँ से आते हैं आपके माइंड में? वरना अमूमन तो मायूब समझा जाता है ज़रा। नहीं, मायूब नहीं है। जर्नलिस्ट का तो काम है कि आप अगर किसी की कोई अपनी प्राइवेट लाइफ तक एक्सेस देता है और कोई आपको अपने प्राइवेट सीक्रेट शेयर करना चाहता है तो हम तैयार हैं उसकी बात सुनने को। सर, इमरान खान कहते हैं कि मेरे खिलाफ साजिश हुई और अमेरिका ने साजिश की जिसकी बिना पर हमारी पीडीएम जो ये अपोजिशन जमाते हैं ये यूज़ हुई और मुझे निकाला गया। वाकई में साजिश हुई सर? नहीं, मेरा नहीं ख्याल। मेरा ख्याल है खत तो एक हकीकत है। खत तो वाकई लिखा गया है और ये भी सही है कि वो वहाँ के जो उसके ख्यालात होंगे वो भी सही होंगे। वाकई वो इमरान खान के ख़िलाफ़ होंगे, लेकिन कोई साजिश नहीं हुई। कोई नो कॉन्फिडेंस के हवाले से मेरा नहीं ख्याल कि अमेरिका ने कोई साजिश की है या उसके नतीजे में वो निकले हैं। ये यहाँ की लोकल मूवमेंट थी और लोकली निकाले गए हैं। इसमें कोई अमेरिका का कोई किरदार। लेकिन नैरेटिव देने में तो खान साहब कामयाब हुए हैं किसी हद तक। किसी हद तक उनका कामयाब है, लेकिन हकीकत नहीं है उसमें। अच्छा सर, अगर साजिश हुई होती, आपको क्या लगता है कि क्या ऐसा खान साहब ने किया होगा कि अमेरिका को साजिश की ज़रूरत करनी पड़ी या मुदाखलत की ज़रूरत? ख्याल के कुछ ऐसा उन्होंने किया है सिवाय रूस के दौरे के। उन्होंने कुछ ऐसा नहीं किया कि जो अमेरिका मुखालिफ हो। और उस मामले पर मेरा नहीं ख्याल कि अमेरिका इस हद तक मुखालिफ हो जाएगा कि वो उनको निकालने के दर पे हो और नो कॉन्फिडेंस के लिए बाकायदा स्पॉन्सरशिप करे और पैसे दे। अच्छा सुहेल साहब, अब ये जो करंट पॉलिटिकल सिनेरियो है, आप क्या समझते हैं ये ऊंट किस करवट बैठेगा? और पीडीएम ने जिस तरह इकट्ठे होकर इस हुकूमत को आईनी तौर पर रुखसत किया, ये फैसला आपकी नज़र में कैसा है?
دیکھیں یہ نو کانفیڈنس جو تھا یہ آئینی تھا ظاہر ہے، لیکن اصل میں تو یہ ہے کہ نارمل روٹین تو یہ ہوتی ہے کہ کوئی حکومت اپنی ٹرم پوری کرے اس کے بعد الیکشن ہو. جب اس طرح کی بریک لگ جاتی ہے تو پھر اس سے ظاہر ہے ایک سیاسی طور پر ایک عدم استحکام کی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے. وہ پیدا ہے اور اس کا فائنل سلوشن تو بہرحال الیکشن ہی ہے. لیکن الیکشن یہ ہے کہ سال بعد ہو، 8 مہینے بعد ہو، 6 مہینے بعد ہو، یہ طے ہونا باقی ہے. دیکھیں عمران خان کتنا دباؤ ڈال سکتے ہیں. کیا وہ صرف نیشنل اسمبلی سے استعفیٰ دیں گے، خیبر پختونخوا اسمبلی بھی ختم کریں گے، پنجاب اسمبلی سے بھی استعفے دیں گے نہیں دیں گے، یہ دیکھنا ہے اور کتنا ان کا پریشر پڑتا ہے. اس فیصلے کا پی ڈی ایم کے جو آئینی طور پہ رخصت کیا، فائدہ کس کو ہوا سیاسی؟ ظاہر ہے فائدہ تو پی ڈی ایم کو ہوا اور نقصان جو ہے عمران خان کو ہوا. لیکن سر آپ کو نہیں لگتا کہ جس طرح عمران خان ایک نیا نیریٹو بلڈ ہونے کا، ان کو ایک سیاسی شہید بننے کا موقع ہوا اور لوگ اب گورننس بھی بھول گئے ان کی ہر چیز، اور اب وہ جو نیریٹو بلڈ کر رہے ہیں، تو بظاہر تو عمران خان خود شکریہ ادا کر چکے ہیں پی ڈی ایم کا کہ آپ کا شکریہ کہ آپ نے مجھے پھر سے عوام میں جانے کا موقع دیا. یہ ٹھیک ہے، یہ کہنے کی باتیں ہیں، سیاسی شہید ہو گئے، یہ ہو گئے، لیکن اصل بات تو یہ ہے کہ وہ پہلے وزیر اعظم تھے، اب نہیں رہے. پہلے ان کے پاس حکومت تھی، نہیں رہی. تو یہ بھی فیکٹس ہیں. تو یہ فیکٹس زیادہ سخت ہیں، زیادہ سنگ دل اور سخت ہیں بجائے اس کے اس بات کے کہ وہ پاپولر ہو گئے ہیں. پاپولر ہونے کے بعد تو اس کا نتیجہ تو تبھی آئے گا جب الیکشن ہوگا. اچھا، آپ کیا سمجھتے ہیں الیکشنز اپنے وقت پر ہوں گے یا؟ میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن جو ہے سال سے 6 مہینے کے دوران، 6 مہینے سے سال کے دوران ہو جانے چاہیے. یہ بھی ایک باتیں ہو رہی ہیں کہ شاید اس لیے ہونا چاہ رہے ہیں، خان صاحب چاہتے ہیں کہ وہ آرمی چیف جو ہے اپنی مرضی کا اپوائنٹ کر سکیں. اس میں یہ بھی ٹھیک ہے. دوسرا ان کا اصولی موقف بھی ہے کہ وہ شروع سے ہی کہہ رہے ہیں کہ الیکشن سلوشن ہے اس معاملے کا اور عوام کے پاس جانا چاہیے. تو ان کا جینون موقف بھی یہ ہے. نواز شریف صاحب واپس آئیں گے اور کب تک یہ آئیں گے؟ میرا خیال ہے الیکشن سے پہلے. الیکشن سے پہلے. تو ان بڑی عید سے پہلے کی جو افواہیں ہیں سننے میں آ رہی ہیں ان کی آمد کی، تو میرا خیال ہے الیکشن سے پہلے جتنی دیر ان کے کیسز نہیں ڈیسائیڈ ہوتے، کوئی فیوریبل کیس نہیں ان کے حق میں آتے، اس کے پہلے آگے جیل جانا تو میرا خیال ہے مناسب نہیں ہے کہ ایک بھائی پرائم منسٹر بیٹھا اور دوسرا جیل گیا ہو. تو یہ تو مناسب نہیں ہے. سہیل صاحب، شریف خاندان کے اندر طاقت کا توازن ون سائیڈڈ نہیں آپ کو لگ رہا کہ شہباز شریف صاحب اوپر پی ایم ہیں، حمزہ نیچے سی ایم ہیں، مریم نواز شریف کی بیٹی، وہ کہاں سسٹین کر رہی ہیں؟ ان کا کیا فیوچر سیاسی دیکھ رہے ہیں؟ ان کا بھی جو ہی ان کے کیسز کو ڈیسائیڈ ہوتے ہیں تو ان کو بھی پاور سٹرکچر میں حصہ ملے گا ڈیفینیٹلی. میرا خیال ہے کہ اس طرح ان کو باہر رکھنا، ایک طرح سے پارٹی کو باہر رکھنا ہے. پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این میں ظاہری بات ہے مقابلہ ہوگا. آپ کو کیا لگتا ہے حکومت بنانے کی پوزیشن میں کون سی پارٹی ہے؟ میرا خیال ہے کہ سخت مقابلہ ہوگا. پی ٹی آئی بھی اچھا مقابلہ کرے گی، پہلے سے زیادہ ووٹ لے گی، لیکن سیٹیں کم لے گی. جب ووٹ پہلے سے زیادہ لے گی، سیٹیں کم لے گی، سر یہ سمجھ نہیں، ذرا سمجھائے تھوڑا سا. یہ دیکھیں، یہ 1990 میں بھی ایسے ہوا تھا. وہ یہ ہے کہ الیکٹیبل اگر آپ کے پاس نہ ہو تو پورے پاکستان میں ووٹ تو عمران خان کو ملیں گے، بہت ووٹ ملیں گے، لیکن سیٹیں جو ہیں ان پہ کہیں پہ جو نون کے مقابلے میں اور جو مقامی اتحاد ہوں گے ان کے مقابلے میں پی ڈی ایم کے، وہ ہار جائیں گے. خان صاحب تو کہتے ہیں میں 2/3 اکثریت لے سکتا ہوں آسانی سے، جو اس وقت میرے راہ ہموار ہے میرے حق میں. مجھے ایسا نہیں لگتا. سر، نواز شریف بامقابلہ عمران خان، سہیل وڑائچ صاحب کی نظر میں بہتر سیاستدان کون سا ہے؟ دیکھیں، سیاستدان اگر تو اپوزیشن کا سیاستدان دیکھنا ہے تو عمران خان زیادہ بہتر اپوزیشن لیڈر ہے، زیادہ بہتر نیریٹو بناتا ہے، زیادہ بہتر کمپیننگ کرتا ہے، زیادہ تیز ہے، زیادہ انرجیٹک ہے. لیکن اگر آپ نے بطور وزیر اعظم دیکھنا ہے تو وہ نواز شریف نمبر 1 ہے، کیونکہ نواز شریف نے گورن کیا ہے، سڑکیں بنائی ہیں، فیصلے کیے ہیں اور بہتر فیصلے کیے ہیں. اس سے پہلے بھی سر کبھی ایسے حالات ہوئے تھے؟ 70s میں بھی ہوئے تھے ایسے. اچھا. 70s میں بھی ایسے حالات ہوئے تھے اور لوگ اسی طرح بٹ گئے تھے، لیکن پھر آہستہ آہستہ ٹھیک ہو گئے. اب بھی ٹھیک ہو جائیں گے. میرا خیال ہے یہ ایک وقتی ابال ہے اور اس کے بعد آہستہ آہستہ لوگوں کا جوش اور جذبہ ٹھنڈا پڑ جائے گا، اشتعال سے نکل آئیں گے اور حالات کو سمجھیں گے. سر، باجوہ صاحب ایکسٹینشن لیں گے، اور اگر لیتے ہیں تو کیا نہیں، نون لیگ دے گی ان کو بڑا واضح ایکسٹینشن؟ اعلان کر دیا ہے کہ میں نہیں لوں گا. مجھے کوئی دینے کی کوشش بھی کرے گا تب بھی نہیں لوں گا. اچھا، نیکسٹ آرمی چیف جنرل فیض کو بنتا دیکھ رہے ہیں آپ؟
نہیں مجھے نہیں پتا کون بنے گا. سر یہ کیا ہوتا ہے کہ جب وقت آتا ہے تو یہ لوگ کبھی جس طرح نواز شریف صاحب ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگاتے رہے، اب اسی طرح کی باتیں جو ہیں وہ عمران خان صاحب کر رہے ہیں، نون لیگ خاموش ہے. دیکھیں سیاسی حالات کے مطابق یہ سیاسی جماعتیں اپنا ایجنڈا بناتی ہیں. ہمارے یہاں بہت زیادہ کوئی اصول پسندی تو ہے نہیں، بے اصولی ہے. جس کو جو سوٹ کرتا ہے وہ اس طرح کا بیانیہ بنا لیتا ہے. نواز شریف صاحب کو کیا پیغام آپ دینا چاہیں گے؟ جی میں انہیں کہوں گا کہ جو ایز سون ایز ان کے کیسز ختم ہوتے ہیں وہ ضرور آئیں. اور عمران خان کو اگر کوئی مشورہ دینا چاہیں؟ عمران خان کو مشورہ یہی دینا چاہتا ہوں کہ وہ ٹھنڈی پالیٹکس کریں. تو سر لاسٹ میں جسٹ سیک آف فن عامر لیاقت کو کوئی مشورہ دینا چاہے؟ عامر لیاقت صاحب بڑے آدمی ہیں، خود بہت عقل مند ہیں، انشاءاللہ اپنے بارے میں صحیح فیصلے کریں گے. چوتھی شادی کا ان کو مشورہ دیں گے آپ کہ نہیں؟ میرا خیال ہے انہیں چوتھی شادی تو کرنی چاہیے. آپ ایسے کر اب لیجیے. اکیلے رہ گئے ہیں پھر. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سہیل وڑائچ صاحب کی موجودہ سیاسی حالات پر ان کی ذاتی زندگی سے بارے گفتگو آپ نے سنی. مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.